औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह फ़तह हम कर रहे हैं और पारा नंबर 26 और इसका रुकू नंबर 4 आज हम देखेंगे। आयत नंबर 27 को देखें। लक़द सदक़ल्लाहु रसूलुहु रुया बिलहक़्क़ि लतदख़ुलन्नल मस्जिदल हराम इंशाअल्लाहु आमिनीना मुहल्लिकीना रुऊसकुम व मुक़स्सिरीना ला तख़ाफ़ून फ़अलिमा मा लम तअलमू फ़जअल मिन दूनि ज़ालिका फ़तहन क़रीबा हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिहि व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा। बेशक अल्लाह ताला अपने रसूल को सच्चा ख्वाब दिखलाया जो मुताबिक वाक़या ये है कि तुम लोग मस्जिद हराम में इंशाअल्लाह ज़रूर जाओगे अमन व अमान के साथ कि तुम कोई सर मंडवाता होगा, कोई बाल कतरवाता होगा, तुमको किसी तरह का अंदेशा नहीं होगा। सो अल्लाह ताला को वो बातें मालूम हैं जो तुमको मालूम नहीं। फिर इससे पहले एक फ़तह दे दी। वो अल्लाह ऐसा है कि उसने अपने रसूल को हदायत दी और सच्चा दीन दे कर भेजा ताकि उसको तमाम दीनों पर गालिब करे और अल्लाह काफ़ी है। बिल्कुल। तो यहाँ पे सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को ख़िताब करके फ़रमाया गया कि तुम लोग मस्जिद हराम में इंशाअल्लाह ज़रूर जाओगे। तो यहाँ अल्लाह ताला ने आइंदा होने वाले दाखिला मस्जिद हराम के साथ इंशाअल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल फ़रमाया। हालांकि अल्लाह ताला तो अपनी मशीयत के आलम और मालिक हैं। अल्लाह ताला को इंशाअल्लाह कहने की क्या ज़रूरत थी, मगर मुफस्सरीन ने लिखा कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने सब बंदों को तालीम देने के लिए इस जगह लफ्ज़ इंशाअल्लाह भी इस्तेमाल फरमाया। मालूम हुआ कि आइंदा होने वाले कामों के लिए इंशाअल्लाह कहने की ताकीद है और कहना चाहिए। वाकई में इसकी इस लफ्ज़ की बहुत बरकत है। जो लोग अपने कामों में फ्यूचर के कामों के साथ इंशाअल्लाह का लफ्ज़ देते हैं, अल्लाह ताला की रहमत और बरकत उनके कामों में शामिल हो जाती है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और वल्लज़ीना मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ारि रहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्कअन सुज्जदन यब्तगून फ़ज़लन मिनल्लाहि व रिज़वानन सीमाहुम फ़ी वजूहिहिम मिन आसारिस सुजूद ज़ालिका मसलुहुम फ़ित तौराति व मसलुहुम फ़िल इंजील कज़रइन अख़रजा शताअहु फ़आज़रहु फ़स्तग़लज़ा फ़स्तवा अला सूक़िही युजीबु ज़ुरूआ लियग़ीज़ बिहिमुल कुफ़्फ़ार वअदल्लाहुल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति मिनहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा। तर्जुमे को देखें। और जो लोग आपकी सोहबत याफ्ता हैं वो काफिरों के मुकाबले में तेज़ हैं और आपस में मेहरबान हैं। ए इंसान तो इनको देखेगा कि कभी रुकू कर रहे हैं, कभी सजदा कर रहे हैं, अल्लाह ताला के फ़ज़ल और रज़ामंदी की जस्तजू में लगे हैं। इनके आसार बवजह तासीर सजदे के इनके चेहरों पर नुमाया हैं। ये उनके औसाफ तौरात में हैं और इंजील में उनका ये वस्फ़ है कि जैसे खेती कि उसने अपनी सुई निकाली, फिर उसने इसको कवी किया, फिर वो मोटी हुई, फिर अपने तने पर सीधे खड़ी हुई कि किसान को भली मालूम होने लगी ताकि इनसे काफरों को जला दे। अल्लाह ताला ने उन सहाबों से जो ईमान लाए हैं, नेक काम कर रहे हैं, मग़फ़िरत और अजर अज़ीम का वादा कर रखा है। तो देखिए कुरान पाक में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद और अहमद लाया गया
باقی متعدد اسمائے طالب اور القاب ہیں۔ آپ کا اسم گرامی محمد جو آپ کا پیدائشی نام تھا قرآن پاک میں 4 جگہ آیا، ایک چوتھے پارے سورہ آل عمران میں، دوسرے 22ویں پارے میں سورہ احزاب میں، اور تیسرا 26ویں پارے سورہ محمد میں، اور چوتھے اس سورہ فتح میں، اور دوسرا ذاتی نام احمد صرف ایک جگہ 28ویں پارے سورہ صف میں آیا۔ صحابہ کرام کی فضیلت کے بارے میں یہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ پہلی صرف یہ بیان فرمائے گی اشد علی الکفار، یعنی خدا کے دشمنوں کفار و مشرکین پر سخت ہیں، جس سے کافروں پر روب پڑتا ہے اور کفر سے نفرت و بیزاری کا اظہار ہوتا ہے۔ وہ کفار کے مقابلے میں ڈھیلے نہیں پڑتے اور کسی طرح پر ان سے مرغوب نہیں ہوتے۔ دوسری صف بیان فرمائی رحمہ بینہم، یعنی آپس میں مسلمانوں کے ساتھ مہربان ہیں، یعنی ان کا برتاؤ اپنے دینی بھائیوں کے ساتھ شفقت، محبت، ہمدردی کا رہتا ہے، اور حب فی اللہ کے یہی معنی ہے۔ تیسری صفت یہ بیان فرمائی کہ ہر وقت عبادت الہی میں لگے رہتے ہیں، یعنی نماز میں کثرت سے پڑھتے ہیں، جب دیکھو رکوع سجود میں پڑے ہوئے اللہ کے سامنے نہایت اخلاص کے ساتھ وظیفہ عبودیت ادا کرتے ہیں، اور پھر ریا اور نمود کا شائبہ نہیں، بس اللہ کے فضل اور اس کی خوشنودی کو تلاش کرتے ہیں۔ آگے صحابہ کرام کی چوتھی صفت بیان کی گئی کہ ان کی بزرگی اور نیکی کے آثار و انوار ان کے چہروں سے ظاہر ہیں، ان کے چہروں پہ خاص قسم کا نور اور رونق ہے، گویا خشیت و خشوع اور حسن نیت اور اخلاص کی شعائیں باطن سے پھوٹ پھوٹ کر ظاہر کو روشن کر رہی ہیں۔ سبحان اللہ۔ پھر کھیتی کی باری آئی، بات آ رہی تھی آیت میں، تو کھیتی کی 4 حالتیں ہیں۔ پہلی حالت دانہ سے پھوٹ کر کھونٹی کا نکلنا، یہ حالت آغاز وجود کی ہے اور نہایت کمزور حالت ہے، یہی حالت صحابہ کرام کی ہجرت سے قبل کی تھی۔ دوسری حالت کہ وہ کھونٹی جو نکلی تھی یا ڈنڈل جو پھوٹا تھا، اس کا مضبوط ہونا، جس سے امید پیدا ہوتی ہے کہ یہ کونپل جو پھوٹی ہے ضائع نہیں ہوگی مگر درخت بنے گا۔ یہ حالت بعد ہجرت پیدا ہوئی، ہجرت کرنے سے ظالموں کے ظلم سے رہائی ملی اور آئندہ امیدوں کے اسباب پیدا ہوئے۔ تیسری حالت کھیتی کے پودوں کا موٹا ہو جانا، یہ حالت حضرت شیخین کے خلافت میں حاصل ہوئی کہ کسریٰ اور قیصر کی سلطنت اور بڑے بڑے ملک مسلمانوں کے قبضے میں آئے۔ چوتھی حالت اس کھیتی کے پودوں کا اپنے تنوں پر سیدھا کھڑے ہو جانا ہے، اور یہ انتہائی کمال کی حالت ہے جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں حاصل ہوا کہ اطراف کی چھوٹی چھوٹی ریاستوں پر بھی اسلام کا غلبہ ہو گیا اور ہر جگہ باقاعدہ معلم و قاضی مقرر ہو گئے کہ کوئی حالت منتظرہ کمال کی باقی نہ رہی۔ کھیتی کی مثال سے 2 باتیں ظاہر ہوتی ہیں، اول یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب کو ترقی بتدریج ہوگی، دوسرا یہ کہ ترقی انتہائی کمال تک پہنچنے کے بغیر نہ رکے گی۔ الحمدللہ۔ اس رکوع نمبر 4 سے 5 سوالات ہیں۔ پہلا ہے آیت میں انشاءاللہ کی وضاحت کریں، آیت نمبر 27۔ دوسرا سوال ہے نام محمد اور احمد قرآن میں کتنی بار آیا؟ تیسرا سوال ہے صحابہ کرام کی صفات تحریر کریں، آیت نمبر 29۔ اور کھیتی کی مثال سے کون سی باتیں ظاہر ہوئیں؟ اور آخری سوال ہے کہ صحابہ کرام کو کھیتی سے جو تشبیہ دی اس کی وضاحت کریں۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اے اللہ ہمیں بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی اور شہادت دیتے ہیں۔ اے اللہ آپ ہماری اس گواہی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو قبول فرما کر اس شہادت کو ہماری مغفرت و نجات کا ذریعہ بنا دیجیے، اور ہمیں اس کلمے کے مطابق اور حقوق کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے۔ یا اللہ دین اسلام کی کھیتی کو پھر اثر نو سرسبز شاداب فرما دیجیے، اور بے دینی کی فضاؤں کو ختم کر دیجیے۔ یا اللہ صحابہ کرام کے طفیل میں ہم کو آخرت میں اپنی مغفرت اور اجر عظیم نصیب فرما دیجیے۔
یا اللہ اپنے دین برحق کو آپ ہی سنبھالیں، اس کو اجاگر کرنے کی صورت غیب سے فرما دیجئے، اللہ آسانیاں عطا فرما دیجئے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔